بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد بعد فرجهم علی کے نام سے جلتے ہو تم تو یوں ہی سہی علی کے نام سے جلتے ہو تم تو یوں ہی سہی قدم قدم پہ میں علی کے گیت گاؤں گا قدم قدم پہ میں علی کے گیت گاؤں گا خدا تو حشر میں دوزخ میں تم کو پھینکے گا خدا تو حشر میں دوزخ میں تم کو پھینکے گا میں نام لے کر تمہیں یہیں پر جلاؤں گی میں نام لے کر تمہیں یہیں پر جلاؤں گی اللہم صلی اللہ علیہ محمد والے محمد یا علی تیرا حسین نام بھلا لگتا ہے یا علی تیرا حسین نام بھلا لگتا ہے تیری نسبت سے اسلام بھلا لگتا ہے تیری نسبت سے اسلام بھلا لگتا ہے لوگ کہتے ہیں تیرے عشق میں کافر مجھ کو لوگ کہتے ہیں تیرے عشق میں کافر مجھ کو اور میرے دل کو یہ الزام بھلا لگتا ہے اور میرے دل کو یہ الزام بھلا لگتا ہے